بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ دیکھ رہے ہیں بلہ ٹی وی اور میں ہوں میاں نواز کریمی۔ خبر شامل کرتے ہیں حجرہ شاہ مقیم سے۔ حجرہ شاہ مقیم کے تاریخی گاؤں بھون منضبطہ میں دفن سخی دل انسان سردار تخت محل کمبوہ کی یادگار سمادھی آج بھی موجود ہے۔ مرنے کے بعد جنہیں جلانے کی کوشش کی گئی نہ جلنے پر اس سمادھی میں ہی دفن کر دیا گیا۔ ضلع فیروزپور انڈیا سے آج بھی ان کا خاندان یہاں ماتھا ٹیکنے آتا ہے۔ تخت محل کے حوالے سے رپورٹ کریں گے آصف بھٹی۔ قصور کے نواح حجرہ شاہ مقیم کے گاؤں بھون منضبطہ میں سردار تخت محل کی یادگار مڑی بڑی دلچسپ تاریخی حیثیت کی حامل ہے۔ سردار تخت محل کو مرنے کے بعد جلانے کی کوشش کی گئی، نہ جلنے کی صورت میں کھڑی حالت میں دفن کر کے اس کے اوپر یادگار مڑی بنا دی گئی، جس پر آج بھی بھارت سے ان کا خاندان ماتھا ٹیکنے آتا ہے۔ تخت محل میں جب ساڑیا گیا تو انہوں نے آگ نہیں لگی سی، جنہ کو نہ جلے کپڑے وغیرہ اوویں انہیں دفن کر دیتا سی، تے بڑے غریب پرور سن۔ سردار تخت محل ایک سخی دل انسان تھا اور مذہبی تفریق کیے بغیر گاؤں میں ہر آنے والی برات کو اپنی طرف سے کھانا اور جہیز میں ایک بھینس تحفہ میں دیتا تھا۔ گاؤں میں 1885 میں قائم ہونے والے اسکول اور چند ایک تاریخی عمارتوں کی باقیات آج بھی موجود ہیں۔ سردار تخت محل کا بیٹا سردار دولت رام انگریز سرکار کا زیلدار تھا۔ تقسیم ہند کے بعد خاندان سمیت رخصت ہونے لگا تو اس نے مقامی مسلمانوں کو قرآن پاک کے چند نسخے دیے۔ تخت محل کا خاندان بھارت کے شہر فیروزپور چلا گیا اور وہاں سے ڈوگر قبیلہ یہاں آ کر آباد ہو گیا۔ آصف بھٹی، بلہ ٹی وی، قصور۔